बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। पंजुम जमात के लिए माहौल का मुताला हिस्सा दुवम में आज का हमारा मौजू है मुस्तकिल ज़िंदगी और शहरी तहज़ीब। सबसे पहले सबक के अहम निकात पर एक नज़र डालते हैं। 9.1 धात का इस्तेमाल। 9.2 पहिए यानी चाक पर बनाए हुए बर्तन। 9.3 तिजारत और आमदोरफ्त। 9.4 शहरों का क़याम और रस्मुल ख़त और 9.5 शहरी समाजी निज़ाम। आज के सेशन में हम मुस्तकिल ज़िंदगी और शहरी तहज़ीब के मुख्तलिफ पहलुओं का मुताला करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे धात का इस्तेमाल। तो मौजूदा दौर में मुख्तलिफ किस्म की धातें और उनसे बनाई हुई मुख्तलिफ अशिया हम देखते हैं, उन्हें इस्तेमाल करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि इंसान ने सबसे पहले कौन सी धात इस्तेमाल की होगी? हमें ये तजस्सुस होता है कि इंसान ने सबसे पहले किस धात का इस्तेमाल किया था। यूरोप के म्यूजियम यानी अजायब खाने में मौजूद पुरानी अशिया के ज़ख़ीरे की दर्जाबंदी करने के लिए क्रिश्चियन थॉमसन नामी एक माहिर ने सह ज़मानी तरीक़े पर अमल किया। ये सह ज़मानी तरीक़ा क्या था? आइए समझने की कोशिश करते हैं। म्यूजियम यानी अजायब घर, ऐसी जगह जहां तारीख़ी, साइंसी, तहज़ीबी और फ़नी यानी आर्टिस्टिक एतबार से अहमियत की हामिल अशिया रखी जाती हैं, उनकी नुमाइश की जाती है, उसे हम म्यूजियम कहते हैं। उर्दू में इसे अजायब घर कहा जाता है। क्रिश्चियन थॉमसन ने अशिया की दर्जाबंदी 3 ग्रोह में की। पहला पत्थर के हथियार, पत्थर का जमाना। दूसरा तांबे के हथियार और दिगर अशिया, तांबे का जमाना। और तीसरा लोहे के हथियार और दिगर अशिया, लोहे का जमाना। इस दर्जाबंदी को करते हुए थॉमसन ने मुसद्दक़ा तौर पर बताया कि पत्थर के हथियार पहले के ज़माने में, तांबे के हथियार और अशिया उसके बाद के ज़माने में, और लोहे के हथियार और चीज़ें सबसे आखिर के ज़माने में थे।
इन अदवार को पत्थर का जमाना, तांबे का जमाना और लोहे का जमाना जैसे नाम दिए गए। तो जिस दौर में पत्थर के हथियार इस्तेमाल होते थे वो दौर कहलाया पत्थर का जमाना। जब इंसान ने तांबे के हथियार और दीगर अशिया इस्तेमाल करनी शुरू की वो जमाना कहलाया तांबे का जमाना। और जब लोहे के हथियार और दीगर अशिया इस्तेमाल होने लगी उस जमाने को नाम दिया गया लोहे का जमाना। हम पढ़ चुके हैं कि जिस जमाने के हथियारों में खुसूसन पत्थर के हथियार मिलते हैं उस जमाने को हम पत्थर का जमाना कहते हैं। हम ये भी पढ़ चुके हैं कि हथियारों की शक्ल और किस्मों की बुनियाद पर पत्थर के जमाने को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। पत्थर का कदीम जमाना, पत्थर का वुस्ता जमाना और पत्थर का जदीद जमाना। हम पढ़ चुके हैं कि पत्थर के जमाने में मुख्तलिफ किस्म के काम अंजाम देने के लिए मुख्तलिफ किस्म के हथियारों की ज़रूरत पेश आती थी। लिहाजा इंसान ने अपनी ज़रूरत के मुताबिक पत्थर के हथियार बनाए। हथियारों के अलावा पत्थर से जेवरात और दीगर चीज़ें भी बनाने लगा। तो जिस दौर में पत्थर के हथियार इस्तेमाल किए जाते थे वो ज़माना कहलाया पत्थर का ज़माना। के बाद तांबे से हथियार और दीगर अशिया तैयार की जाने लगी। लिहाजा वो ज़माना कहलाया तांबे का ज़माना। तो जिस दौर में तांबे के हथियार और दीगर अशिया इस्तेमाल की जाती थी उसे तांबे का ज़माना कहा जाने लगा। ये हैं तांबे के हथियार और तांबे से तैयार दीगर अशिया। पत्थर के ज़माने के बाद तांबे से मुख्तलिफ किस्म के हथियार बनने लगे। इंसान ने जेवरात और दीगर अशिया भी तांबे की बनानी शुरू की, इसलिए ये ज़माना कहलाया तांबे का ज़माना। तांबे के बाद इंसान ने लोहे के हथियार और दीगर अशिया बनानी और इस्तेमाल करनी शुरू की। लिहाजा वो ज़माना कहलाया लोहे का ज़माना। यहाँ आप लोहे से बने हुए कुछ औजार और हथियार देख सकते हैं। इन तस्वीर में लोहे से तैयार करदा मुख्तलिफ अशिया नज़र आ रही हैं। बर्तन हैं, जेवरात हैं। बाईं तरफ आप एक कंघी भी देख सकते हैं। तो जब लोहे के हथियार और दीगर अशिया इस्तेमाल की जाने लगी वो ज़माना कहलाया लोहे का ज़माना। तो क्रिश्चियन थॉमसन ने सहज़मानी तरीक़े की वजाहत करते हुए बताया कि पत्थर के हथियार पहले के ज़माने में, तांबे के हथियार और अशिया उसके बाद के ज़माने में और लोहे के हथियार और चीज़ें सबसे आखिर के ज़माने में थे। इसकी वजह से आमतौर पर यह समझा गया कि तांबा ही वो धात है जो सबसे पहले इस्तेमाल की गई। तो वो कौन सी धात है जो सबसे पहले इस्तेमाल की गई? तांबा वो धात है जो सबसे पहले इस्तेमाल की गई। अभी हमने देखा कि पहले पत्थर का ज़माना,
جس میں پتھر کے ہتھیار بنائے جاتے تھے، استعمال کیے جاتے تھے۔ اس کے بعد تانبے کے ہتھیار اور دیگر اشیاء بنائی جانے لگیں، ان کا استعمال کیا جانے لگا۔ لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تانبا ہی وہ دھات ہے جو سب سے پہلے استعمال کی گئی۔ لیکن عملی طور پر صرف سونا ہی استعمال میں لائی جانے والی پہلی دھات ہے۔ سونا یعنی گولڈ، اس کا استعمال انسان تانبے کے ہتھیار اور اوزار بنانے سے پہلے جانتا تھا۔ پھر انسان نے سونے سے ہتھیار اور اوزار کیوں نہیں بنائے؟ ذرا غور کیجئے، سوچئے۔ وہ اس لیے کہ سونا قدرتی طور پر نرم ہوتا ہے۔ نرم ہونے کی وجہ سے ہتھیار اور اوزار بنانے کے لیے اس کا استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اب ہتھیار اور اوزار تو مضبوط ہونے چاہیے، یہ بار بار استعمال ہوتے ہیں، مختلف کاموں میں استعمال ہوتے ہیں، ان کا مضبوط اور پائیدار ہونا بہت ضروری ہے۔ مگر سونا قدرتی طور پر ایک نرم دھات ہے۔ نرم ہونے کی وجہ سے ہتھیار اور اوزار بنانے کے لیے اس کا استعمال نہیں کیا جا سکتا تھا۔ لہٰذا انسان نے سونے سے واقف ہونے کے باوجود تانبے کے ہتھیار اور اوزار بنائے۔ جنوب مشرقی یورپ کا ایک ملک ہے بلغاریہ۔ یہاں آثار قدیمہ کی کھدائی کے دوران سونے کی قدیم اشیاء دریافت ہوئیں۔ بلغاریہ کی کھدائی سے حاصل شدہ سونے کی قدیم اشیاء یقیناً آپ دیکھنا چاہیں گے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سونے سے بنی ہوئی وہ اشیاء ہیں جو بلغاریہ کی کھدائی کے دوران ملی ہیں۔ بلغاریہ کی کھدائی کے دوران سونے کی قدیم اشیاء میں یہ زیورات شامل ہیں۔ اس کے علاوہ سجاوٹ کی بھی کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ زیورات کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں مورتیاں بھی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں بلغاریہ کی کھدائی سے حاصل ہوئیں۔ سونے کی بنی ہوئی قدیم اشیاء میوزیم میں رکھی ہوئی ہیں۔ بلغاریہ کی کھدائی سے حاصل ہونے والی سونے کی قدیم اشیاء سے اندازہ ہوتا ہے کہ عملی طور پر صرف سونا ہی استعمال میں لائی جانے والی پہلی دھات ہے۔ سونا قدرتی طور پر نرم ہونے کی وجہ سے ہتھیار اور اوزار بنانے کے لیے اس کا استعمال نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سونے کے بعد انسان نے ایک ایسی دھات دریافت کی جس کی وجہ سے ہتھیار اور اوزار بنانا ممکن ہو گیا۔ وہ دھات کون سی تھی؟ وہ دھات تانبا تھی۔ جس زمانے میں تانبے کا استعمال شروع ہوا اس زمانے کو تانبے کا زمانہ کہتے ہیں۔ تو سٹون ایج کے بعد کاپر ایج یعنی تانبے کا زمانہ۔ انسان نے ایک ایسی دھات دریافت کی جس کی وجہ سے ہتھیار اور اوزار بنانا ممکن ہو گیا۔ وہ دھات تھی تانبا۔ جس زمانے میں
तांबे का इस्तेमाल शुरू हुआ, उस जमाने को तांबे का जमाना कहते हैं। आज के सेशन की शुरुआत करते हैं हम इन्वेंशन ऑफ व्हील से। सबसे पहले हम देखेंगे चाक पर बनाए हुए बर्तन। तांबे के ज़माने के मुतालिक हम पढ़ चुके हैं। जिस ज़माने में तांबे का इस्तेमाल शुरू हुआ उस ज़माने को तांबे का ज़माना कहते हैं। तांबे का ज़माना नित नई तहकीकात, दरियाफ्तों और तेज़ रफ्तार तब्दीलियों का दौर था। इसी दौर में पहिए की अहम तरीन दरियाफ्त हुई। ये आमतौर पर तस्लीम किया जाता है कि मिट्टी के बर्तन बनाने वाले लोगों ने सबसे पहले पहिए का इस्तेमाल किया। कयास है कि उसके बाद के ज़माने में गाड़ी के लिए पहिए का इस्तेमाल किया गया होगा। जब पहिए की दरियाफ्त नहीं हुई थी और लोग उसका इस्तेमाल नहीं जानते थे तो मिट्टी के बर्तन हाथों से बनाए जाते थे। पहिए की अहम तरीन दरियाफ्त होते ही मिट्टी के बर्तन बनाने वाले लोगों ने सबसे पहले पहिए का इस्तेमाल किया। बर्तन हाथ से बनाते वक्त उसे घुमाना या गर्दिश देना आसान हो, इसलिए घूमती हुई तख्ती या पटरी के इस्तेमाल की इब्तिदा हुई। एक हाथ से बर्तन को शक्ल देते वक्त दूसरे हाथ से तख्ती या पटरी घुमाई जाती थी। बर्तन बनाने के लिए घूमती हुई तख्ती का इस्तेमाल करने वाला कदीम मिस्र का शख्स, तस्वीर आप देख सकते हैं। इस तरीके में तब्दीली होते हुए पहिए का इस्तेमाल शुरू हुआ होगा। आज भी हम देखते हैं मिट्टी के बर्तन बनाने वाले पहिए पर मिट्टी के बर्तन बनाते हुए एक ख़ास तकनीक का इस्तेमाल करते हैं। पहिया तेज़ी से घूमे इसलिए महवरी पत्थर का इस्तेमाल किया जाता है। महवरी पत्थर किसे कहते हैं? मिट्टी का बर्तन बनाने वाले पहिए को लगाया जाने वाला चकमाक का नोकदार पत्थर। आप तस्वीर में देख सकते हैं ये नोकदार पत्थर। पहिया इस पत्थर पर मुतवाजन होकर तेज घूमता है। इस नोकदार पत्थर को महवरी पत्थर कहते हैं। तो हमने देखा कि मिट्टी के बर्तन बनाने वाले लोगों ने सबसे पहले पहिए का इस्तेमाल किया। कयास है कि उसके बाद के ज़माने में गाड़ी के लिए पहिए का इस्तेमाल किया गया होगा। तो हमने देखा कि बाद के ज़माने में गाड़ी के लिए पहिए का इस्तेमाल किया गया होगा। यह है हड़प्पा तहजीब के पहियों वाले खिलौने। इन खिलौनों को देखकर हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि उस ज़माने में भी गाड़ियों के लिए पहिए का इस्तेमाल किया गया होगा। हड़प्पा, मोहनजोदारो और दिगर मकामात पर खुदाई के दौरान कदीम तहजीब के जो आसार हमें मिले हैं वो कदीम शहरी तहजीब थी। इसके मुताल्लिक़ हम इंशाअल्लाह अगले सबक में तफसीली मालूमात हासिल करेंगे। हड़प्पा, मोहनजोदारो और दिगर मकामात पर खुदाई के दौरान जो चीज़ें मिलीं उनमें खिलौने भी शामिल हैं
اور ان کھلونوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں پہیے لگے ہوئے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس زمانے میں گاڑیوں کے لیے پہیے کا استعمال کیا گیا ہوگا۔ پہیے یعنی چاک پر بنائے ہوئے برتن کے بعد اب ہم بات کریں گے تجارت اور آمد و رفت کی۔ پہیے پر برتن بنانے سے بڑے پیمانے پر برتن سازی ممکن ہوئی۔ آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں، ہاتھوں کے استعمال سے جب برتن بنائے جاتے تھے تو برتن بنانے کے لیے کافی وقت لگتا تھا، مگر اب پہیے پر برتن بنانے سے بڑے پیمانے پر برتن سازی ممکن ہوئی۔ اس دور میں سبک اور خوبصورت نقش و نگار کے رنگین برتن بنائے جانے لگے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح نقش و نگار بنے ہوئے ہیں، رنگوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو پہیے پر برتن بنانے سے بڑے پیمانے پر برتن سازی ممکن ہوئی، اور اس دور میں نازک، ہلکے اور خوبصورت نقش و نگار کے رنگین برتن بنائے جانے لگے۔ اس طرح کے برتن اور دیگر مختلف قسم کی چیزیں بنانے والے ماہر فن کاریگر کام کی سہولت کے پیش نظر گاؤں میں ایک مقام پر بسنے لگے۔ ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ گاؤں میں ماہر فن کاریگروں کی بستی اور اشیاء کی پیداوار کے مرکز کا ایک خاص شعبہ ہی قائم ہو گیا۔ لیکن یہ انہی گاؤں میں ہوا جہاں خام مال بآسانی دستیاب ہوتا تھا۔ اب کاریگروں کو مختلف اشیاء بنانے کے لیے، اوزار بنانے کے لیے اور دیگر چیزیں تیار کرنے کے لیے خام مال کی ضرورت ہوتی تھی، تو وہ انہی گاؤں میں جا کر بسنے لگے اور وہاں کاریگروں کے مرکز قائم ہو گئے جہاں انہیں خام مال آسانی سے دستیاب ہوتا تھا، اور جہاں تجارت کی زیادہ سہولتیں تھیں۔ ایسے گاؤں زیادہ پھولے پھلے اور ان کی ترقی ہوئی۔ اشیاء کی پیداوار بڑے پیمانے پر شروع ہونے کے بعد تجارت میں بھی اضافہ ہوا۔ جب تجارت میں اضافہ ہوا تو آمد و رفت کے ذرائع میں بھی تبدیلیاں ہونا ضروری تھا۔ اب آمد و رفت کے ذرائع بھی تبدیل ہونے لگے۔ اسی دور میں پہیوں والی گاڑیوں کے استعمال کی ابتدا ہوئی۔ پہیوں والی گاڑی سب سے پہلے میسوپوٹامیہ میں استعمال میں لائی گئیں۔ میسوپوٹامیہ دجلہ و فرات نامی ندیوں کا درمیانی علاقہ۔ تو پہیوں پر چلنے والی گاڑیاں سب سے پہلے میسوپوٹامیہ میں استعمال میں لائی گئیں۔ تجارت اور آمد و رفت کے بعد اب ہم دیکھیں گے شہروں کا قیام اور رسم الخط۔ رسم الخط یعنی طرز تحریر، لکھنے کا طریقہ۔ دور تک پھیلی ہوئی تجارت، مال کی تیز آمد و رفت، بڑے پیمانے پر پیداوار کرنے والے پیداواری مراکز، ان سب کی وجہ سے مختلف قسم کے کام کرنے والے افراد ایک مقام پر جمع ہوئے۔ اشیاء کی پیداوار بڑے پیمانے پر شروع ہونے کے بعد تجارت میں اضافہ ہوا۔ دور تک پھیلی ہوئی تجارت، مال کی تیز آمد و رفت
اور بڑے پیمانے پر پیداوار کرنے والے پیداواری مراکز کی وجہ سے مختلف قسم کے کام کرنے والے افراد ایک مقام پر جمع ہوئے۔ بڑھتی ہوئی تجارت اور پیداوار کا مستقل طور پر اندراج رکھنا ضروری ہو گیا۔ اس دور میں بھی بڑھتی ہوئی تجارت اور پیداوار کا مستقل طور پر اندراج رکھنا ضروری ہو گیا۔ اشاراتی علامتیں اور نشانات اندراج کرنے کے لیے پہلے کے زمانے میں بھی استعمال ہوا کرتے تھے۔ ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس دور میں اشاراتی علامتیں اور نشانات اندراج کرنے کے لیے استعمال ہوا کرتے تھے؟ تو اشاراتی علامتوں والے مٹی کے برتنوں کے ٹکڑے کھدائی میں بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ مٹی کے برتن کے ان ٹکڑوں پر کچھ علامتیں اور اشارے بنے ہوئے ہیں جسے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہم نے دیکھا تجارت اور پیداوار میں ہونے والا اضافہ اور اندراجات کا بڑھتا ہوا کام، ان وجوہات کی بنا پر پہلے استعمال کی جانے والی اشاراتی علامتوں اور نشانات میں اصلاحات کی گئیں۔ اشاراتی علامتوں اور نشانات میں اصلاحات ہوتے ہوتے اس طرح ہر تہذیب کا اپنا اپنا رسم الخط تیار ہوا۔ اگلے سبق میں ہم مختلف قدیم شہری تہذیبوں کا تفصیلی مطالعہ کریں گے۔ یہ ہڑپا تہذیب کا رسم الخط، مصر کی شہری تہذیب کا رسم الخط، اور یہ ہے چین کی تہذیب کا رسم الخط۔ اور پھر دھیرے دھیرے ہم دیکھتے ہیں کس طرح ساری دنیا میں مختلف علاقوں میں الگ الگ زبانیں وجود میں آئیں، مختلف زبانیں لکھی اور پڑھی جانے لگیں۔ قدیم رسم الخط کی جب ہم بات کریں تو روزیٹا سٹون کے متعلق معلومات حاصل کرنا بھی ضروری ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ روزیٹا سٹون کیا ہے اور رسم الخط کے تعلق سے اس کی کیا اہمیت ہے۔ روزیٹا سٹون نام سے معروف چٹانی کتبے کو سن 1799 عیسوی میں دریافت کیا گیا۔ پتھر ٹوٹا ہوا ہونے کی وجہ سے اس پر کندہ تحریر کا صرف ایک حصہ باقی رہا۔ یہ کتبہ مصری زبان میں ہے۔ یہ کتبہ فی الحال لندن کے برٹش میوزیم میں رکھا ہوا ہے۔ بظاہر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پتھر پر 3 حصوں میں 3 مختلف تحریریں کندہ ہیں۔ یہاں دیکھ سکتے ہیں آپ تصویر میں، ایسا لگ رہا ہے کہ تینوں حصوں میں 3 مختلف تحریریں کندہ کی گئی ہیں، لیکن در حقیقت وہ ایک ہی تحریر ہے جو 3 مختلف رسم الخط میں ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ 3 الگ الگ رسم الخط کون سے ہیں۔ اس امیج میں آپ روزیٹا سٹون پر کندہ تحریر کو واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے اوپر کا رسم الخط قدیم مصری تصویری رسم الخط ہے۔ غور سے دیکھنے پر آپ کو کچھ تصویریں نظر آئیں گی۔ اسے ہائیروگلفس یعنی دیو لیپی کہتے ہیں۔ درمیانی رسم الخط روزمرہ میں استعمال ہوئی۔ وہ ڈیموٹک یعنی دستاویزات کے لیے استعمال کی جانے والی اس نام سے جانی جاتی ہے۔ مصر کے قدیم تصویری رسم الخط سے وہ تیار ہوئی۔ تیسرا رسم الخط گریک یونانی ہے۔ تو بظاہر دیکھنے پر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پتھر پر 3 حصوں میں 3 مختلف تحریریں کندہ ہیں، لیکن در حقیقت یہ ایک ہی تحریر ہے جو 3 مختلف رسم الخط میں ہیں۔ سب سے اوپر ہائیروگلفس،
درمیان میں ڈیموٹک اور آخر میں تیسرے حصے میں گریک یونانی رسم الخط ہے۔ مصر کی تاریخ کے ماخذ کے طور پر اس چٹانی کتبے کی خاص اہمیت ہے، کیونکہ 3 رسم الخط میں کندہ اس تحریر کی وجہ سے بھولے بسرے قدیم مصری تصویری رسم الخط کو پڑھنا ممکن ہوا۔ اس تحریر کے گریک رسم الخط کی مدد سے ڈیموٹک رسم الخط کا ٹالمیز لفظ پڑھنا ممکن ہوا۔ کا قیام اور رسم الخط کے بعد اب ہم دیکھیں گے شہری سماجی نظام۔ یہ سچ ہے کہ دنیا بھر کی شہری تہذیبوں کے ابھرنے اور ترقی کر جانے کے پس پشت ایک اہم وجہ تجارت کی بے پناہ ترقی اور خوشحالی تھی، لیکن اس شہری تہذیب کی بنیاد پتھر کے جدید زمانے کی زرعی تہذیب کے سہارے تھی۔ تجارت کی ترقی کی بنا پر طاقتور اور خوشحال ہونے والے شہروں میں اجتماعی طور طریقوں اور تہواروں کو زیادہ اہمیت حاصل ہوئی، لیکن ان کی بنیاد زرعی تہذیب میں پنپنے والی عقیدت ہی تھی۔ کئی شہروں میں عبادت خانے تعمیر کیے گئے۔ ان عبادت خانوں کے باقیات آج بھی دنیا میں مختلف جگہوں پر موجود ہیں۔ ان شہروں کے انتظامی امور کے اختیارات بھی عبادت خانوں کے سربراہوں کے ہاتھوں سونپے گئے، یعنی عبادت خانوں کے سربراہوں کے ہاتھوں شہروں کے انتظامی امور کے اختیارات بھی آ گئے۔ آگے چل کر عبادت خانے کا اعلیٰ عہدہ اور حکومت کا منصب ایک ہی شخص کو سونپا گیا۔ دنیا کی قدیم شہری تہذیب کی یہ ابتدا تھی۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔